बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर एक और नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। नाजरीन, 24 घंटे होने वाले हैं और अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक बड़े आइनी शक की और पाकिस्तान के अंदर जो आइन को मुअत्तल करके इंतखाबात का जो मामला पंजाब के अंदर रोका गया है, इसके ऊपर ताहाल सो मोटो नोटिस नहीं लिया गया। और अचानक क्या वजह बनी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब असम्बली के जो आम इंतखाबात हैं उनको रोक दिया और नई तारीख का भी इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया। इलेक्शन कमीशन का किस बड़ी शख्सियात से राब्ता हुआ और जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात का रोक दिया। ए पॉलिटिकल कहने वाले जो कुछ हमारे बड़े साहिबान हैं, उनके साथ भी इलेक्शन कमीशन का राब्ता हुआ है और बड़ी बड़ी अहम किस्म की एक्सक्लूसिव किस्म की इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि किसने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मजबूर किया कि वो इंतखाबात को रोक दें। नाजरीन, तहरीक इंसाफ ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियां डिसॉल्व की। बावजूद उसके तहरीक इंसाफ के अंदर से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी कि आप ये असम्बलीज डिसॉल्व ना करें, लेकिन चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो शुरू से एक ही बात कह रही थी कि मौजूदा जो हुकूमत है ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, ये पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं है, ये गैर मुल्की साजिश के ज़रिए पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत की गई है और बिलखसूस अमरीकी स्पॉन्सर्ड ये गवर्नमेंट है और हम इसको एक्सेप्ट करेंगे तो हम उस साजिश को एक्सेप्ट करेंगे। लिहाजा इसका हल ये है कि पाकिस्तान को गैर मुल्की एजेंडे के लिए इस्तेमाल करने से रोकने के लिए या फिर पाकिस्तान की सरजमीन को गैर मुल्की अनासिर से रुकवाने के लिए जो है वो इस हुकूमत का ना सिर्फ इस पार्लिमान का हिस्सा ना बना जाए बल्कि इस हुकूमत को ख़त्म कराया जाए और उसके बाद नए इंतखाबात कराए जाएं और जो नई हुकूमत है वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल से मुतालिक जो फैसले हैं वो करे। इमरान खान का ये प्रिंसिपल स्टैंड था और इसी प्रिंसिपल स्टैंड की मुनासबत से इमरान खान ने पंजाब और फिर खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों को तहलील किया, इस उम्मीद के साथ कि पाकिस्तान में आइन मौजूद है, पाकिस्तान में कानून मौजूद है और पाकिस्तान की जो अदालतें हैं वो आइन और कानून के मुताबिक इंसाफ फराहम करेंगी। पाकिस्तान के जो इदारे हैं वो आइन और कानून के साथ चलेंगे, लेकिन इमरान खान साहब का जो अंदाज़ा है वो बिल्कुल गलत निकला। इमरान खान साहब की जो सोच थी वो इस हवाले से तो बिल्कुल ठीक थी ही, लेकिन उन्हें नहीं अंदाज़ा था कि इस वक्त पाकिस्तान के इदारों के ऊपर कुछ ऐसे लोग मुसल्लत हैं जो चाहते हैं कि जो वो सोचते हैं वही आइन है, वही कानून है और वही पॉलिसी है। इमरान खान की अप्रोच थी कि इंतखाबात हो जाएंगे, तहरीक इंसाफ की एक्सपेक्टेशंस थी कि इन दोनों सूबों के अंदर इंतखाबात हो जाएंगे, लेकिन इंतखाबात नहीं हुए। पहले रोड़े अटकाया इलेक्शन कमीशन ने, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने, गवर्नर्स के जरिए वजीर आजम शहबाज शरीफ और वफाक की हुकूमत ने इंतखाबात कराने से माजरत की, इनकार किया, तारीखें नहीं दी और अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वाज़े हुक्मनामे के बावजूद गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने जो है वो भी तारीख का ऐलान नहीं किया और जिस सूबे की तारीख का पहले ऐलान कर दिया गया था यानी कि पंजाब का, अब उसकी तारीख को भी जो है वो तब्दील कर दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने और ये कहा है कि 30 अप्रैल को पंजाब के अंदर इंतखाबात नहीं होंगे बल्कि अब 8 अक्टूबर 2023 को लगभग 7 महीने के बाद पंजाब असम्बली के जो हैं वो आम इंतखाबात होंगे। इलेक्शन कमीशन को किसने मजबूर किया इंतखाबात ना करवाने के लिए, ये एक बड़ा सवाल है। कुछ लोग कह रहे हैं वजीर आजम ने, कुछ लोग कह रहे हैं कोई, कुछ लोग कह रहे हैं कोई। मैं आपको आज वजह बताऊंगा कि कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का किस किस से राब्ता हुआ और उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और चारों मेंबरान ने डंके की चोट के ऊपर जो उनका आईनी इख्तियार, वो कहते हैं कि हमारा आईनी इख्तियार नहीं है तारीख देना, वो तारीख भी दी और जो जिम्मेदारी है इलेक्शन करवाने की उससे भी पीछे हटे और इलेक्शन ना करवाने का भाई जो है वो जो 30 अप्रैल की तारीख थी उसको भी उन्होंने ख़त्म कर दिया। नाज़रीन, अगर आप सोशल मीडिया या फिर सोशल मीडिया ही देखें, क्योंकि रवायती मीडिया तो मैनेज है, सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरीके से पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, जिस तरीके से मौजूदा वफाकी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है,
اس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے ہر بیانیہ بنانے کی کوشش کر لی، لیکن عمران خان کے خلاف بیانیہ نہیں بن پا رہا اور عمران خان ان سے قابو نہیں آ رہا۔ میں نے جب اسمبلی ڈیزالو ہوئی اور انتخابات کی طرف ہم گئے تو پھر میں نے ایک ویلاگ کیا تھا جس میں میں نے بتایا تھا کہ تقریباً 65% پاکستان جو ہے وہ اس کے اندر انتخاب ہو جائے گا، اور جو باقی ماندہ 35% پاکستان ہوگا اس کے اندر انتخاب بعد میں ہوگا۔ اور یہ جو 65% پاکستان کے اندر الیکشن ہو جاتے ہیں اور تحریک انصاف کو جس طریقے سے نظر بھی آ رہا ہے کہ لینڈ سلائیڈ وکٹری ملنی ہے اور ایک واضح مارجن سے تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں، ہر سروے یہی کہہ رہا ہے کہ ان کے کامیابی کے امکانات ہیں، تو گو کہ وفاقی حکومت مسلم لیگ نون کی ہے، لیکن تحریک انصاف کی صوبائی حکومتیں بن جاتی ہیں تو پھر وہ 5 سال کے لیے ہوں گی، اور جب قومی اسمبلی کا انتخاب ہو رہا ہوگا تو صوبے کے اندر کوئی انٹرم سیٹ اپ نہیں ہوگا اور وفاقی سطح کے اوپر انٹرم سیٹ اپ ہوگا، لیکن اس کے اختیارات نہ ہونے کے برابر ہوں گے۔ اور یوں تحریک انصاف کو پورے پاکستان میں تو نہیں، کم از کم انہی علاقوں میں بھی کلین سویپ کرنے کے امکانات جو ہیں وہ مل جائیں گے، اور یوں تحریک انصاف 2/3 میجارٹی کے قریب پہنچ کر ایک بار پھر وفاقی حکومت اپنی بنا سکتی ہے۔ تو ایک یہ فیئر تھا، یہ خوف تھا شہباز شریف صاحب کو، پوری وفاقی حکومت کو، اور انہوں نے ہر وہ غیر آئینی کام کیا جو کہ ہم ایکسپیکٹ کم از کم نہیں کر رہے تھے، کہ بالخصوص پیپلز پارٹی سے رات کاشف عباسی صاحب کا پروگرام چل رہا تھا، ماریہ میمن کے ساتھ کاشف عباسی بیٹھے ہوئے تھے، اور جو کیا نام ہے ان کا، پیپلز پارٹی کے ایک رہنما ہیں، ماہر قانون ہیں، کھوسا صاحب، وہ جو ہے وہ لائن کے اوپر تھے اور ان سے سوال کر رہے تھے۔ کم از کم ہمیں، وہ کھوسا صاحب سے کہہ رہے تھے کہ کم از کم ہمیں یہ امید نہیں تھی کہ پیپلز پارٹی جو آئین بنانے والی جماعت ہے وہ اس طریقے سے آئین سے کھلواڑ نہیں کرے گی اور وہ خاموشی اختیار نہیں کرے گی۔ تو انہوں نے کہا کہ کھوسا صاحب نے کہا کہ دیکھیں، جو پیپلز پارٹی ہے وہ تو آئین کے ساتھ کھڑی ہے، لیکن یہ فیصلہ الیکشن کمیشن کا ہے۔ بنیادی طور پر کس نے یہ فیصلہ کروایا الیکشن کمیشن سے، کس نے الیکشن کمیشن کو مجبور کیا، وہ میں بتاتا ہوں۔ ناظرین، کئی دنوں سے میرے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ کئی دنوں سے، بلکہ کل بہت زیادہ رابطہ ہوا وزیر اعظم شہباز شریف کا، کئی وفاقی وزراء کا چیف الیکشن کمشنر سے رابطہ ہوا، اور ایک ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب کا بھی چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے رابطہ ہوا، اور اس رابطے میں چیف الیکشن کمشنر نے انہیں کہا کہ انتخابات کے لیے ہمیں فل پروف سیکیورٹی چاہیے، اور ہمیں افواج پاکستان کے جو جوان ہیں وہ چاہیے، خیبر پختونخوا کے اندر بھی اور پنجاب کے اندر بھی، کیونکہ پولیس کو پولیس کے پاس نفری کم ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو سچویشن ہے امن و امان کی، اس حوالے سے یہ سوٹیبل سچویشن نہیں ہے، اور جو وزارت دفاع کی جانب سے آپ کو بتایا گیا ہے ہمارا موقف یہی ہے۔ اس کا مطلب کہ انہوں نے فل پروف سیکیورٹی فراہم کرنے سے معذرت کر لی، اور جو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے جو فیصلہ ہے اس کے اندر بھی انہوں نے لکھا ہے۔ اور اس کے بعد وزیر اعظم سے رابطہ ہوا، وزیر اعظم نے کیبنٹ کی میٹنگ بلائی، کیبنٹ میٹنگ کی طرف سے جو دیا گیا فیصلہ کہ پوری وفاقی کابینہ متفق ہے کہ انتخابات اس موقع کے اوپر نہیں ہونے چاہیے، اور اس کے بعد الیکشن کمیشن نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا اور ڈائریکٹ الیکشن ملتوی کر دیے۔ اب تحریک انصاف کو ایک امید ہے چیف جسٹس جناب جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سے کہ وہ اپنے فیصلے کا مان رکھوانے کے لیے کچھ اقدامات کریں گے، تو میری تو اطلاعات یہ ہیں کہ وہاں سے بھی معاملات جو ہیں وہ مینج ہیں، اور یا پھر ان کو مینج کیا جائے گا، کیونکہ جس طریقے سے سپریم کورٹ کے اوپر پارلیمان کا فورم استعمال کرتے ہوئے تنقید کا نشانہ بنایا گیا اور عدلیہ مخالف باتیں کی گئیں، اور جس طریقے سے وزیر داخلہ کی جانب سے اٹیک کیا گیا رانا ثناء اللہ کی جانب سے، اور اس کے بعد ابھی تو معاملات کھلیں گے، اور واضح طور پر جو ایک ریاستی مشینری استعمال کر کے یا پھر ایک ریاستی پاورز یوز کر کے سپریم کورٹ آف پاکستان جیسے سپریم ادارے کے اوپر جس طرح اٹیک کیا گیا، اور اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ سپریم کورٹ کی طرف سے بھی کچھ ریلیف ملے گا۔ البتہ ایک سوال کا جواب جو ہے وہ شاید سپریم کورٹ بھی تلاش کرے کہ بھائی آئین کے آرٹیکل 220 کا الیکشن کمیشن نے اطلاق کیوں نہیں کیا، انہیں کیوں نہیں کہا کہ آپ ہمیں یہ ساری چیزیں پرووائڈ کریں، انہوں نے سپریم کورٹ سے ڈائریکٹ رابطہ کیوں نہیں کیا انتخابات ملتوی کرنے سے پہلے، جس کے واضح امکانات بھی نظر آ رہے تھے کہ اگر وفاقی اور صوبائی حکومت نے تعاون نہ کیا تو الیکشن کمیشن 220 کا اطلاق کرے گا۔
وہ بھی نہ ہوا تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کرے گا، لیکن نہ سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا، نہ آئین کے آرٹیکل 220 کا اطلاق کیا گیا، اور الیکشن کمیشن نے ڈائریکٹ انتخابات ہی روک دیے اور نئی تاریخ بھی دے دی، وہ بھی 7 مہینے کے بعد۔ اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ اس کے اوپر کیا کرتا ہے، لیکن لگتا بہت کم ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی بعد میں دوبارہ امپلیمنٹ ہو، کیونکہ اگر امپلیمنٹیشن اس کی ہوتی تو پہلے فیصلے کے اوپر ہی ہو جاتی۔ اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، اور کیونکہ ایک آئین ہی ہے جو کہ پاکستانیوں کو جوڑتا ہے، اور اگر آئین کے ساتھ ہی کھلواڑ کیا جائے گا تو پھر تو اللہ ہی حافظ ہے۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔